हेलो दोस्तों, मैं अगस्टिन मुश्ताक एक मरतबा फिर आपको अपने पूरे दिल से, आप ही के यूशो पूरे दिल से मैं वेलकम कहता हूँ। जी दोस्तों, वक्त हो गया है पूरे दिल से का, वक्त हो गया है एक मरतबा फिर आप सबके साथ मुलाकात करने का, वक्त हो गया है एक मरतबा फिर एक ऐसे टॉपिक को आपकी खिदमत में रखने का जिस पर बहुत ज़रूरी है कि हम भी सीखें और आप भी मिलकर सीखें। सबसे पहले हमेशा की तरह थैंक यू सो मच कि आप इतना हमारे टॉपिक्स को पसंद करते हैं। लास्ट जो हमने अपने टॉपिक्स किए और बहुत सारे लोगों ने हमें बताया कि इस पर और बहुत कुछ हम कर सकते थे। यकीन जाने कि हम लाजमी ऐसे टॉपिक्स लेकर आएंगे जिस पर हम मज़ीद ऐसे टॉपिक्स पर बातें करेंगे ताकि आपकी राय जो आप हमें देते हैं उसको भी हम हमारे शो में ऐड कर सकें। आज भी एक ऐसा ही टॉपिक लेकर आए हैं, मैं समझता हूँ जिस पर बात करना बेहद ज़रूरी है। और अगर इस टॉपिक पर बात हमारे माशरे में होती भी है तो हम इस टॉपिक को इतना सीरियस नहीं लेते, हम नज़रअंदाज कर देते हैं। तो पूरे दिल से का ये दिली मकसद है कि जो टॉपिक्स हम आपके सामने रखते हैं आप खुद भी सीखें और खुद अपने तक महदूद ना रखें बल्कि दूसरों तक इन टॉपिक्स को पहुंचाएं, क्योंकि बेहद ज़रूरी है। ज़िंदगी को बेहतर तरीके से गुजारना बेहद ज़रूरी है। ज़िंदगी में उन सारे चैलेंजेस का जिनका हमें सामना करना पड़ता है उनसे निकलना बेहद ज़रूरी है। आज भी एक ऐसा ही टॉपिक लेकर आए हैं, बताएंगे आपको कि कौन सा टॉपिक है, लेकिन मिलते हैं पहले टीम से। मेरिन, क्या हाल है आपका? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अगस्टिन, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। मारिया, आपका क्या हाल है? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। एरिका, आपका क्या हाल है? मैं भी बिल्कुल ठीक। बिल्कुल। तो दोस्तों, मैंने बता दिया कि आज बड़ा खास टॉपिक हम लेकर आए हैं और ये भी बड़ा अच्छा है कि पूरे दिल से के जितने हमने 4-5 पहले अपने एपिसोड से पहले बताया था कि जो हमारे आने वाले कुछ टॉपिक्स हैं वो हमारी ज़ात से बड़े कनेक्ट हैं। तो जितने भी हमने पिछले टॉपिक किए अपने 3-4 तो और आज का मिला के, तो मैं समझता हूँ इस पर सीखना बेहद ज़रूरी है। हमने बात की, मैंने भी बताया कि अगर हम सीखते भी हैं तो हम इसको नज़रअंदाज कर देते हैं। तो बिना वक्त को ज़ाया किए मैं बता ही देता हूँ कि आज हम बात कर रहे हैं ज़िंदगी में जब हम आगे बढ़ते हैं, और ज़िंदगी में हर किसी की ख्वाहिश होती है कि ज़िंदगी को अच्छी तरह गुजारे। और मैं समझता हूँ ज़िंदगी में अगर मुश्किलात नहीं होती तो ज़िंदगी का एक चाम भी नहीं रहता, ज़िंदगी का वही मकसद भी नहीं पता चलता। और जब मुश्किलें इतनी बढ़ जाती हैं तो जब हमें फिर वही बात है ना, जब हम उस मकसद को नहीं देखते हैं, उस सोच को नहीं देखते, तो बहुत सारी दूसरी सोचें हमारी तरफ आ जाती हैं। उनमें से एक सोच ये है कि हमारे माइंड सुसाइड की तरफ चले जाते हैं। जब हम अपनी मुश्किलात से हार जाते हैं, जब हम मायूसियों का शिकार हो जाते हैं। तो आज हम बात करेंगे, क्या ज़िंदगी का हल यही है, या क्या ज़िंदगी की लड़ाइयों से लड़ने का हल यही है कि हम अपनी ज़िंदगी को ज़ाया कर लें, हम सुसाइड को कर लें, हम अपने आप को बिल्कुल वेस्ट कर दें? मिलकर आज सीखेंगे कि कितना ज़रूरी है ऐसी लानत से अपनी जान को छुड़ाना, ऐसी सोचों से अपनी जान को छुड़ाना। इससे पहले कि आगे बढ़े, एक यही बात कहूँगा कि अपनी सोच को बदल लें। ये ना कहें कि ये मैं नहीं कर सकता, आपके सारे चैलेंजेस की बात कर रहा हूँ। ये ना समझे कि इनमें से मैं निकल नहीं सकता, ये ना समझे कि मैं ये कर नहीं सकता, बल्कि आज से इस शो से इस सोच को अपना ले कि अगर ये मैं नहीं कर सकता तो फिर कौन कर सकता है। मारिया, आप क्या कहेंगे इसके बारे में? बिल्कुल अगस्टिन, बिल्कुल ठीक कहा आपने कि जब हम ये सोच बना लेंगे, जब हम ये डिसाइड कर लेंगे कि हम ये नहीं करेंगे तो कौन करेगा। डेफिनेटली जब ये सोच हमारी बन जाएगी, जब हम ये ऐसा सोचेंगे तो फिर मायूसी की जो सोचें हैं, जो फिक्रें हैं, वो तमाम जो है हमारी ज़िंदगी से जाती रहेंगी। क्योंकि मैं समझती हूँ समटाइम ऐसे हालात हमारी ज़िंदगी में इसलिए भी आते हैं हमें बदलने के लिए। अगर देखा जाए, हमें बाइबल मुकद्दस में से मिसाल मिलती है अयूब साबिर की। मैं समझती हूँ कि दुनिया में ऐसे मिसाल हमें ना मिली है और ना मिलेगी, क्योंकि कलाम मुकद्दस में मरकूम है कि सब्र को अपना काम करने दो। तो ज़िंदगी में ऐसे हालात और वाक़यात आते रहते हैं, सब्र को हमें जो है अपनी ज़िंदगी में इसको छोड़ना नहीं है, इसको बिल्कुल भी रद्द नहीं करना है। क्योंकि जब हम खुदा को अपनी ज़िंदगी में लेते हैं तो डेफिनेटली फिर हमारी ज़िंदगी में सब्र भी होता है। बिल्कुल मारिया, आपने बहुत ज़बरदस्त बात की है कि खुदा के साथ जो है हमारी लाइफ में जो है एक ट्रैंक्विलिटी आ जाती है, एक पीस आ जाती है। और अगर हम अयूब की बात करें, हजरत अयूब की जब हम बात करते हैं तो उनकी लाइफ में इतने प्रॉब्लम्स थे कि किसी भी इंसान के लिए ह्यूमनली पॉसिबल हिस्ट्री में हमें एग्जांपल नहीं मिलती कि इतनी प्रॉब्लम्स आई हों, लेकिन फिर भी उनका जो हम मुस्तकिल मिजाजी देखते हैं, जो सब्र देखते हैं टीम, वो आउटस्टैंडिंग है। जिस तरह से हम बात करें कि उन्होंने भी, जिस तरह अभी अगस्टिन बात कर रहे थे कि एक वक्त आता है इंसान अपनी मुसीबतों से इतना तंग आ जाता है कि वो कहता है कि मैं क्यों ना खुदकुशी कर लूं या सुसाइड कर लूं। लेकिन हमें कलाम मुकद्दस में जब कुछ एग्जांपल्स मिलती हैं, अयूब साबिर की मिसाल है, उसमें उन्होंने खुदा से अज़ खुद कहा कि मेरी जान ले लें,
لیکن خدا نے نہیں کیا ایسا. ایلیا نبی کی ہمیں مثال ملتی ہے بائبل مقدس میں. ایلیا نبی خود خدا سے کہتے ہیں کہ جو ہے میری زندگی کو ختم کر دیں, لیکن خدا نے ایسا نہیں کیا. ہمیں یونا نبی کی مثال ملتی ہے کہ اپنے حالات سے تنگ آ کر انہوں نے بھی کہا, لیکن خدا نے انہیں کہا کہ نہیں. خدا نے کہا کہ میں تو تمہیں خود نینوا کے لوگوں کو بچانے کے لیے بھیج رہا ہوں, میں تمہاری جان کیسے ختم کر دوں. تو ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ خدا جو ہے وہ زندگی کا پیدا کرنے والا. ایک لاجیکل بات یہ ہے کہ کیا آپ کے مرنے سے یا آپ کے خود کو ختم کرنے سے وہ پرابلمس ختم ہو گئی؟ نہیں, بالکل نہیں, بلکہ ایون آپ وہ ساری پرابلم جو اپنے گھر والوں فیملی کے لیے بالکل ان کا میگنیٹیوڈ بڑھ جاتا ہے, اور آپ کے پیچھے جو لوگ رہ جاتے ہیں وہ آپ کو مطلب انہی الفاظوں سے یاد کرتے ہیں کہ اس کے جانے سے ہماری مصیبتوں میں مزید اضافہ. اور مریم آپ نے ایک بات کی تھی کہ ہمارے نبیوں کے بارے میں ملتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ میری جان لے لے, لیکن خدا نے نہیں لی. حالانکہ خدا کر سکتے تھے, خدا جان لے سکتے تھے, لیکن جہاں ہمیں لگتا ہے نا کہ ہماری زندگی ختم ہو رہی ہے, وہیں سے ہماری زندگی کا اصل مقصد خدا ہمیں دکھاتا ہے. وہیں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں آگے بڑھنا ہے. اور اپنی جان دینے سے کیا ہمارے دکھ کم ہو جاتے ہیں, بلکہ ہم ان میں اضافہ کر دیتے ہیں اپنے چاہنے والوں کے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے. کیا میرے سوسائڈ کرنے کے بعد میری فیملی خوش رہ سکتی ہے؟ بلکہ میں ان کو ڈپریشن کا شکار کر دوں گا. وہ اس بات کو سوچ کے ہو سکتا ہے وہ اس نوبت تک پہنچ جائیں, لیکن ہمیں اس چیز کو اٹیمپٹ نہیں کرنا کیونکہ یہ بے حد برا ہے. اور اگر ہم ابھی کی رپورٹ دیکھیں تو اقوام متحدہ میں جو ڈفرینٹ سیکٹرز ہیں اس میں سے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی رپورٹ ہے کہ ہر سال 1 ملین لوگ سوسائڈ کمٹ کرتے ہیں, اور اس میں 79% وہ ممالک ہیں جو غربت کا شکار ہیں, جن کی انکم پاور زیادہ کوئی اتنی مضبوط نہیں ہے وہ, اور 15 to 29 تک کی ایج ہے جس میں نوجوان لڑکے لڑکیاں اس چیز کا شکار. وہی بات ہے کہ بات ہے اگر ہم سوچ کو اپنا بدل لیں, اگر اپنی سوچ ہم بدل لیں تو بڑی اچھی بات آپ نے کی. بہت ساری رپورٹس ہمیں ملتی ہیں, اور میں سمجھتا ہوں جہاں پر ہمیں اتنا بڑا فگر ملتا ہے وہاں پہ ہمیں ایسے ویب سائٹس بھی ملتی ہیں جو ہماری کاؤنسلنگ کرتی ہیں کہ ہم ایسی سوچوں سے اپنی جان چھڑا سکیں. سو سب سے بڑی کاؤنسلنگ تو خدا کا کلام ہماری کرتا ہے, کیونکہ جب وہ ہماری زندگی میں ہوگا تو میں سمجھتا ہوں ایسی سوچیں نہ چاہتے ہوئے بھی ہماری زندگی میں نہیں آ سکتی. تو چلے چلتے ہیں, سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ رپورٹ اس کے بارے میں کیا کہتی ہے. دنیا میں کتنے لوگ ایسا کرتے ہیں اور کس کس وجوہات سے کرتے ہیں, اور ایسے کون سی ویب سائٹس ہیں, ایسے کون سی آرگنائزیشنس ہیں جو ایسی باتوں سے جان چھڑانے میں ہماری کاؤنسلنگ کرتے ہیں. تو پورے دل سے نے ایک بڑی اچھی رپورٹ آپ سب کے لیے تیار کی ہے, تو میرین کے ساتھ جا کر دیکھتے ہیں اس رپورٹ کو. ہیلو آڈینس, جس طرح سے ہم مین ڈیسک پہ بات کر رہے ہیں سوسائڈ, دی اسکیپ روٹ اور دی اونلی وے لیفٹ, تو اگر ہم بات کریں خودکشی کی تو ہمیں انارمس سٹیٹس ملتا ہے. جس طرح سے میرے ٹیم میٹ ایرک نے آپ کو بتایا کہ ہر سال 1 ملین لوگ سوسائڈ اٹیمپٹ کرتے ہیں, اور یہ سب سکسیسفل اٹیمپٹس میں آپ کو بتا رہی ہوں. اس کے علاوہ 300,000 لوگ سوسائڈ اٹیمپٹ کرتے ہیں جو کہ انسکسیسفل ہوتے ہیں, اور وہ کسی نہ کسی طرح سے بچ جاتے ہیں. وہ بچ کیسے جاتے ہیں ان کے بارے میں ہم بعد میں بات کریں گے کہ کس طرح سے ہم کسی سوسائڈ کرتے ہوئے شخص کو بچا سکتے ہیں, یا ہم کس طرح سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کسی شخص کے دماغ میں سوسائڈل تھاٹس چل رہے ہیں. اس سے پہلے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ آغا خان یونیورسٹی نے ایک سروے کیا جس کے مطابق پتہ چلا کہ 34% آف پاکستانیز جو ہیں ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں. ہمیں یہ سٹیٹس جو ہے اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے, ہم یوزلی ان باتوں کو جو ہیں ہم سامنے لے کر نہیں آتے. مینٹل ہیلتھ ہمارے لیے جو ہے ایک بہت ہی چیلنج بنا ہوا ہے, لیکن ڈپریشن کی اگر ہم نے بات کی کہ 34% پاکستانی ڈپریشن کا شکار ہیں, تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہر سال دنیا میں 800,000 جو سوسائڈز ہو رہی ہیں آؤٹ آف 1 ملین, وہ ڈپریشن کی وجہ سے ہوتی ہیں. ڈپریشن سوسائڈ اٹیمپٹس کے انارمس فگر میں کنٹریبیوٹ کرتا ہے. تو یہ سب ہوتا کیوں ہے؟ ابھی حال ہی میں ماڈل انم تنولی نے سوسائڈ کمٹ کر لی, اور یہ ایک ڈراسٹک شوق تھا تمام میڈیا کے لیے. اس کے علاوہ اگر ہم جون میں دیکھیں, اسی ایئر جون میں ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ نے جو ایڈورڈ کالج سے جن کا تعلق تھا, انہوں نے سوسائڈ کمٹ کی. ان تمام سوسائڈز میں ڈپریشن ایک مین کاز رہا, ویئر ایز انم تنولی کے کیس میں سائبر بلنگ نے بھی بہت زیادہ کردار ادا کیا. تو ہم بات کر رہے ہیں سوسائڈ کی. اگر ہم دیکھیں تو گلوبلی 10 سپٹمبر کو ورلڈ سوسائڈ پریونشن ڈے کے نام سے منایا جاتا ہے, اور اس دن جو ہے سوسائڈ پریونشن کے لیے بہت ساری نالج ہماری عوام تک پہنچائی جاتی ہے. اگر ہم سوسائڈ پریونشن کی بات کریں تو کچھ کازز جو کہ ان میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں سوسائڈ کرنے میں, وہ یہ ہے کہ ایک انڈیویجول کو اس کے جذبات کا اظہار نہ کرنے دیا جانا, اور یہی وجہ ہے کہ جو لڑکے ہیں ان میں سوسائڈ کا ریشو فیمیل سے 5% زیادہ ہے. وہ اس لیے ہے کیونکہ جب بھی ہمارے یہاں مرد حضرات جو ہیں اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں یا اپنی کسی ویکنس کا اظہار کرتے ہیں, تو ہمارے معاشرے میں ان کو شیم کیا جاتا ہے.
تو 15 سال کی عمر تک جب یہ میل چلڈرن پہنچتے ہیں تو وہ اپنے جذبات کا اظہار کرنا یا اپنی کمزوریوں کا اظہار کرنا بالکل بند کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے پریشر ڈیولپ ہوتا ہے. تو یہ پیرنٹس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ریچ آؤٹ کریں اور ان سے بات کریں. یہاں پر میں ایک اور انٹرسٹنگ فیکٹ بتاتی چلوں. ہم نے اپنے شو میں ہی ذکر کیا تھا سوشل میڈیا کے پازیٹیو یوز کا، اور ہم نے آپ کو بہت ساری ویب سائٹس بتائی تھیں. کچھ عرصے پہلے ہی سوشل میڈیا پہ ایک بہت زیادہ ہائپ تھی. ہم نے سنا تھا بلو ویل سوسائڈ گیم کے بارے میں. یہ گیم کیا ہے؟ یہ گیم آپ کو کچھ ٹاسک دیتی ہے اور ٹین ایجرز اس میں زیادہ انوالوڈ ہیں، اور اس کا لاسٹ ٹاسک ہوتا ہے سوسائڈ کمٹ کرنا. ایک اور گیم ہے جو کہ انٹرنیٹ پہ آج کل وائرل چل رہی ہے، دیٹ از مومو سوسائڈ گیم. اس میں بھی کچھ ایسے ہی ٹاسک ہوتے ہیں اور سیلف وکٹمائزیشن کہا جاتا ہے کہ ٹین ایجرز اپنے آپ کو گھائل کریں، زخمی کریں اور الٹیمیٹلی سوسائڈ کمٹ کر لیں. سروے سے پتہ چلا کہ 90% لوگ جو کہ سوسائڈ اٹیمپٹ کرتے ہیں وہ ہمیشہ اپنی فیملی کو کوئی نہ کوئی تھریٹ دیتے ہیں اپنے سوسائڈ کرنے سے پہلے. تو اگر کوئی آپ کو ایسا تھریٹ دے خدا نخواستہ تو ضرور ان پر نظر رکھیے. اب ہم کس طرح سے مدد کر سکتے ہیں، یا خدا نخواستہ کوئی شخص جو کہ سوسائڈل تھاٹس میں انڈلج ہے اس کے لیے کیا کیا جائے؟ ہمارے پاس پاکستان میں چونکہ مینٹل ہیلتھ اویئرنیس کے لیے اتنے پلیٹ فارم نہیں ہیں. اگر ہم ریشوز کو دیکھیں تو ہمارے پاس ٹوٹل 750 سائیکیٹرسٹ موجود ہیں پاکستان میں، جو کہ اسکلڈ ہیں اور ان سب باتوں پر ان کو ایک نالج حاصل ہے. جیسے کہ ماڈل انم تنولی کے ڈیتھ پر پریزیڈنٹ آف پاکستان نے اناؤنس کیا کہ ایک 24/7 ہیلپ لائن کا آغاز کیا جائے جو کہ ایسے لوگوں کی مدد کرے اور کاؤنسلنگ فراہم کرے جو سوسائڈ اٹیمپٹ کرنا چاہتے ہیں یا ڈپریشن سے گزر رہے ہیں. اس کے علاوہ پاکستان میں پہلے بھی کچھ ایسے ٹول فری نمبرز موجود ہیں ڈفرینٹ آرگنائزیشنز کی طرف سے جن سے رابطہ کر کے ایسے شخص جو ہیں مدد حاصل کر سکتے ہیں. اگر ہم دیکھیں تو روزن کی ہیلپ لائن موجود ہے جہاں پر ان کے پاس کنسلٹنٹس ہیں، سائیکیٹرسٹ ہیں جو اپنے ٹول فری نمبر کے ذریعے سے لوگوں سے بات کرتے ہیں اور ان کو کاؤنسل کرتے ہیں. یہ نمبرز آپ کی اسکرین پر آ رہے ہوں گے. امن ٹیلی ہیلتھ یہ بھی فری کاؤنسلنگ فراہم کرتی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو کہ ڈپریشن کا شکار ہیں یا سوسائڈل تھاٹس جن کے ذہن میں رہتے ہیں پریویل کرتے ہیں. اس انفارمیشن کو ضرور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے گا، ہمیں اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا. چلتے ہیں مین ڈیسک کی طرف. تھینک یو. ویلکم بیک ویورز. تھینک یو میرین، اٹ واز ویری انفارمیٹیو. اور جن میڈیمس کا آپ نے بتایا جن کے وسیلہ سے لوگ بچ سکتے ہیں وہ بہت ہی میری نظر میں تو بڑے قیمتی ہیں اس وقت. اور ضرور جو لوگ ڈپریشن کا شکار ہیں، وین آئی واز پریپیئرنگ مائی سیلف فار دس ٹاپک تو میں نے ایک ویڈیو دیکھا جس میں لوگوں کو سوسائڈ کرتے کرتے فوراً بچایا گیا، ان کی زندگی بچ گئی. اور جب ان سے سوالات کیے گئے تو ان کا جواب یہ تھا کہ ہم اپنی زندگی سے ہار چکے ہیں، یا غم میں یا دکھ میں. اور کلام مقدس میں رومیو 8:28 آیت میں ملتا ہے کہ سب چیزیں مل کر خداوند سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں غم نہ ہو، دکھ نہ ہو، مصیبتیں نہ ہو اور بھلائی ہو تو ضروری ہے کہ ہم خدا سے محبت کریں. اور جو لوگ خدا سے محبت کرتے ہیں میں سمجھتا ہوں ان کی زندگی میں اس طرح کی مصیبتیں نہیں آتی. ایک مصیبت آتی بھی ہے تو خدا ان کو اتنا فضل دے دیتے ہیں لڑنا سیکھ جاتے ہیں. بالکل. کلام مقدس ہی میں ہمیں ملتا ہے کہ خدا کہتا ہے کہ میں نے آج تک تمہیں اس ایسی آزمائش میں ڈالا جس میں تمہاری قوت نہ ہو کہ تم اس میں سے نکل سکو. بالکل. اور خدا راہ خود فراہم کرتا ہے. پھر صحیح بات ہے. اور وہی بات ہے شروع میں ہم نے کہا کہ وہ زندگی ہی کیا جس میں مصیبتیں نہ ہو. اپنی راہوں میں جب ہم اس کو پہچانیں گے تو وہ ہماری رہنمائی کرے گا. بالکل وہی بات ہے کہ بات ہے چیزیں ساری اویلیبل ہیں، بات ہے اپنی سوچ کو بدلنے کی، بات ہے اس طرف اپنے دھیان کو لانے کی جس طرف ایکچوئل میں خدا چاہتا ہے کہ ہم آئیں. اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ جس دن کا آغاز ہم خدا سے کر لیتے ہیں اس دن پھر ایسی سوچیں ہماری زندگی میں آتے ہی نہیں. تو چلے لے کر چلتے ہیں آپ کو ہمارے سانگ آف دا ویک کی طرف. بڑا اچھا ایک گیت آج ہم ایڈ کرنے والے ہیں، اور اس سے بھی بڑھ کر جن کا یہ گیت ہے آج ان سے بھی آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. بہت اچھا گیت ہے کہ ہر دن خدا کے ساتھ ہم نے شروع کرنا ہے. اور میں سمجھتا ہوں جب ہر دن ہم خدا کے ساتھ شروع کر لیں گے تو جتنی بڑی ایسی بیڈ اسپرٹس ہمیں تنگ کریں وہ ساری فیل ہو جائیں گی. کہ جب خدا کے ساتھ آغاز کر لیں گے تو پھر کوئی ایسی بات ہی نہیں رہے گی کہ ایسی سوچوں کی طرف ہمیں لے کر جائے. تو چلے بڑھتے ہیں سانگ آف دا ویک کے سیگمنٹ کی طرف اور آپ کی ملاقات بھی کرواتے ہیں جن کا یہ سانگ ہے اور مل کر اس سانگ کو بھی سنتے ہیں. جی دوستو، ایک مرتبہ پھر ہم خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو ہمارے شو میں. جیسا کہ ہم نے بتایا کہ اس سے پہلے کہ ہم سانگ آف دا ویک سنیں، آج ہمارے ساتھ جن کا یہ سانگ ہے وہ ہمارے سیٹ پر موجود ہیں اور بنا انتظار کیے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں ہارون جون سے. ہارون، ویلکم ٹو آور شو. تھینک یو سو مچ. ہم پورے دل سے آپ کو ویلکم کہتے ہیں
اور سب سے پہلے تو بہت بہت مبارکباد آپ کو اتنے اچھے گیت کے لیے جو نیا دن ریسنٹلی آپ نے ریلیز کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے لوگ برکت اس گیت کے وسیلہ سے پا رہے ہیں. تو اس سے پہلے کہ ہم سانگ کی طرف چلیں, آپ مختصر سا ہمیں اس کے بارے میں بتائیں کہ اس گیت کو لکھنے کا کیا مقصد ہے اور آپ نے کیا سوچ کر اس گیت کو گایا. فرسٹ آف آل آئی ووڈ لائک ٹو تھینک ٹو آل ٹیم پورے دل سے کہ جنہوں نے سانگ آف دا ویک میں یہ سانگ رکھا, نیا دن دا مارننگ پریئر. تو میں بتاتا چلوں کہ یہ سانگ لکھنے کا ویژن, بنانے کا ویژن جو ہے, ہمارے جو اس سانگ کے پوئٹ ہیں, رائٹر ہیں, سر جمشید جیروم, انہوں نے ایک سوچ لے کر اس سانگ کو لکھا کہ ہمارے لوگ اپنی روزمرہ زندگی میں جو ہیں وہ اتنے مصروف ہو چکے ہیں کہ ان کے پاس خدا کی طرف جانے کا ٹائم ہی نہیں ہے. تو جیسے ہم صبح اٹھتے ہیں, کوئی بزنس مین ہے, کوئی اپنے سکولز میں, کالجز میں نکل جاتے ہیں, بالکل, تو وہ نکل جاتے ہیں, تو ان میں خدا کے لیے ٹائم بالکل ان کے پاس نہیں ہے کہ وہ خدا کو, لائف بڑی بیزی ہوئی, لائف بیزی ہو چکی ہے, بالکل. اور اسی طرح جب ہم بغیر دعا کیے, خدا کا نام لیے ہم نکل جاتے ہیں اپنے کاموں میں, تو ہمارا دن انہی پریشانیوں میں گزرتا ہے, انہی ٹینشنوں میں گزرتا ہے کہ جو کہ ہم نے رات کو سوتے وقت ہم نے رکھی تھی. تو اگر ہم خدا کا نام لے کر جب نکلتے ہیں تو وہ ہماری ساری ٹینشنیں جو ہیں وہ خدا کے وسیلہ سے ساری جو ہے نا ختم ہو جاتی ہیں. جب ہم اپنا دل خدا کی طرف لگا جاتے ہیں, ہم اپنے دن کا آغاز خدا کے نام سے کرتے ہیں, بڑی اچھی بات, تو وہ ہمارا سارا دن ببرکت گزرتا ہے. بالکل. اور یہ سانگ کے اشعار بڑا اچھا ایک میسیج دیتے ہیں کہ اے خدا ہر نیا دن تیرے نام سے شروع کروں. تو آپ نے بڑا اچھا اس کا پیچھے مقصد بتایا کہ مقصد کیا ہے اس سانگ کو لکھنے کا اور آپ کا گانے کا. تو ہارون, جیسا کہ آپ کو پتا ہے آج ہمارا ٹاپک ہے سوسائڈ. انسان جب زندگی سے اتنا مایوس ہو جاتا ہے تو وہ ایک وقت آتا ہے جب انہیں کوئی راستہ نظر نہیں آتا تو وہ سوسائڈ کر کے اپنی زندگی کو ضائع کر دیتے ہیں, اور زندگی ایک بڑا قیمتی تحفہ ہے. تو اس ٹاپک پر آپ کیا کہیں گے؟ بالکل, بہت اچھا آپ نے ٹاپک رکھا ہے. سوسائڈ ہمارے معاشرے میں یہ بہت بری چیز جسے سمجھا جائے, کیونکہ انسان سوسائڈ یا خودکشی کرنے کے موڑ پر تبھی پہنچتا ہے جب اسے کوئی رستہ نہ نظر آئے, اس کے پاس کوئی مقصد نہ ہو اپنی لائف کا, یا اس کے پاس کوئی ایسا رستہ اسے نظر نہ آ رہا ہو کہ وہ اپنی کامیابی ڈھونڈے یا اس میں کچھ اپنا سکون ڈھونڈے. اسی طرح ہمیں اپنی زندگی میں سب سے پہلے تو ایک مقصد رکھنا ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. جب وہ بندے کا مقصد اس کو پانے کے لیے, اس کو پورا کرنے کے لیے وہ کوشش کرتا ہے تو اس کے ذہن میں ایسے خیال آتے نہیں ہیں. دوسری بات یہ کہ جب ہم خداوند کے ساتھ اپنا دل لگا لیں گے تو ایسے خیالات ہماری زندگیوں میں آئیں گی نہیں. بالکل, کیونکہ خدا انسان سے بہت پیار کرتا ہے, تو وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ میں کہ کوئی انسان جو ہے وہ خودکشی یا اپنی زندگی کو ضائع کرے, کیونکہ کلام مقدس میں بھی لکھا ہے کہ تمہارا بدن جو ہے وہ روح القدس کا مقدس ہے. اور جب ہم اس مقدس کو, جس میں روح القدس رہتا ہے, اس کو تباہ کریں گے تو ہماری زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے. پھر انسان کا جو خدا کی طرف سے مقصد تھا بنانے کا وہ سارا ضائع ہو جاتا ہے. بڑی اچھی بات ہے. تو ناظرین, بڑا اچھا یہ گیت ہے جو ابھی آپ سننے کو ہے, اور وہی بات ہے ہارون نے بڑی اچھی باتیں کی کہ جب ہم خدا کے ساتھ کسی بھی کام کا یا کسی بھی دن کا آغاز کرتے ہیں تو یقیناً پھر ہمارے سارے راستے ہموار ہونا شروع ہو جاتے ہیں, ہمارے راستے بننا شروع ہو جاتے ہیں. ہارون, تھینک یو سو مچ, اتنا اچھا آپ نے وقت نکالا اپنا. ہم ضرور آپ کو دوبارہ پورے دل سے میں دعوت دیں گے, کیونکہ آج کا ٹائم ہمارا ویسے ہی بہت کم ہوتا ہے اور آج آپ سے بہت ساری باتیں ہم نہیں کر پائے, لیکن ہم ضرور دوبارہ آپ کو موقع دیں گے تاکہ مزید آپ سے باتیں کریں اور آپ کی باتیں ہمارے دوستوں تک رکھنے والے ہوں. تو چلے مل کر سنتے ہیں یہ گیت اور برکت پاتے ہیں. اے خداوند ہر نیا دن تیرے نام سے میں شروع کروں, میری سانسوں کو تو نے سنبھالا, میری آنکھوں کو بخشا اجالا, میری سانسوں کو تو نے سنبھالا, میری آنکھوں کو بخشا اجالا, گئے دن کی
मेरी रात को सुबहों में ढाला, हर घड़ी के हर पहर में तेरे नाम का मैं जिक्र करूं, तेरा शुक्र करूं, तेरी हमद करूं, तुझको ही जलाल मैं दूं। ऐ खुदावन हर नया दिन तेरे नाम से मैं शुरू करूं। ऐ खुदावन हर नया दिन तेरे नाम से मैं शुरू करूं। वेलकम बैक ऑडियंस। और ऑगस्टिन, हमें बहुत कुछ सीखने को मिला इस सेगमेंट के वसीला से, और मैं एक बात यहाँ पर मेरे दिल में आई कि हम इन चीज़ों की तरफ, या खुदकुशी वही करता है जो खुदा से नाउम्मीद हो जाता है। खुदा से दूरी जब आप इख्तियार कर लेते हैं तो आप इंसानों से भी नाउम्मीद हो जाते हैं। कलाम से वाकफियत जो है वो हमारी ज़िंदगी को बहाल भी करती है और हमारी जान बचा भी सकती है। यहूदा इस्करियोती को अगर खुद यीशु मसीह के साथ रहते हुए भी उनको हर वक्त वो तौबा का कलाम सुनते थे, लेकिन वो कलाम उनके दिल में सरायत नहीं कर गया था। तो सोशल और बिब्लिकल एस्पेक्ट से तो हम बात कर ही रहे हैं, तो बढ़ते हैं हम अपनी इंटरनेशनल टीम की तरफ और देखते हैं कि उनके पास क्या है आज इस टॉपिक पर बात करने के लिए। थैंक यू टीम। यूथ अराउंड द वर्ल्ड सेगमेंट में खुशामदीद। मैं ताबिथा, आपकी होस्ट। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सुसाइड, एस्केप रूट। आज का ये टॉपिक डिस्कस करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में अरीज और फिलिप मौजूद हैं। Hello. It's good to have you both here. Thank you. I'd just like to start off by asking, what are your thoughts on why people actually think about committing suicide? Well, it starts from having that low self-esteem, depression, things that they cannot handle. Sometimes they feel like it's too much. It's out of control. The world is falling apart. Something that they cannot handle, that they cannot sustain, they cannot hold on to. And that's when a person is coming to a decision of taking suicide attempt, or that's an escape route. मेरे ख्याल में ये सुसाइड को एज एन एस्केप रूट समझना इज़ रॉन्ग, क्योंकि खुदा ज़िंदगी देता है, ज़िंदगी खुदा की देन है, वो देता है और उसी के पास हक है कि वो ले ले ज़िंदगी हमारी। और nobody should think that they have the authority to take life because you don't have the power to give life. खुदा के कलाम में भी ये लिखा है, 10 commandments में से एक है वो कि do not murder. जैसे कि अरीज ने हमें बताया कि क्या हम जिंदगी दे सकते हैं? नहीं, तो हमें जिंदगी लेने की भी हक नहीं है, और खुदावन जिंदगी देता है और वही खुदावन लेता है। उसके साथ साथ खुदा के कलाम में ये लिखा है कि वो किसी के ऊपर इतनी बोझ नहीं देता जो वो सह नहीं सकता। सो दैट मीन्स जब एक व्यक्ति उस सिचुएशन में होके जा रहा है, उस डिप्रेशन के सिचुएशन में जा रहा है या फिर तकलीफ की अवस्था में जा रहा है, तो God knows he can handle that. God knows his limitation. And there is a hope later on. He needs to just overcome it. जितनी उम्मीद खुदा ने हमें दी है उसके साथ ही उतना ही प्यार दिया है हमें, और उस प्यार के ज़रिए हमें एक ऐसी शक्ति मिलती है, we get this strength which comes from the Lord to overcome whatever situation it may be that's leading us towards suicide. जब दुनियावी तौर पे देखते हैं जो मसीह को नहीं जानते हैं, तो वो क्या कर सकते हैं इस सिचुएशन में? वो क्या सोचेंगे? कि मैं तो बस इतना ही कह सकता हूँ कि having a mentor, having someone to talk to, किसी से बात करें, किसी से अपनी बातें शेयर करें। और कई बार ऐसी सिचुएशन हम ऐसे सराउंडिंग में हम ब्रॉट अप होते हैं, कई सिचुएशंस ऐसे हैं जहाँ पे हम किसी के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते, जैसे कि गॉसिप इज वन ऑफ द मेन रीजन मे बी इन दैट कल्चर वेयर यू कैन नॉट ट्रस्ट अ पर्सन एंड इट्स वेरी हार्ड फॉर यू टू फाइंड समवन टू मेंटर यू बिकॉज यू विल नॉट प्लेस योर ट्रस्ट ऑन दैट मेंटर। पर हमें बस इस बात का वेट नहीं करना चाहिए कि कोई हमसे हेल्प मांगे। समटाइम्स यू कैन सी कि कोई सफ़र कर रहा है, यू कैन सी, आई थिंक वी शुड बी विजिलेंट
हमें देखना चाहिए हमारे जो आसपास हमारे दोस्त हैं, हमें उनका ख्याल करना चाहिए. अगर हमें लगे कि they are feeling down या वो बहुत ज़्यादा, we should take the initiative to ask them, are you okay? In 1 Corinthians chapter 6 verse 19, it very strongly says here, you are not your own. आप अपने खुद के भी नहीं हैं, तो आपको कैसे ये हक मिलता है या कौन आपको ये हक देता है अपनी ज़िंदगी लेने का? जैसे कि कहते हैं कि आपको हक नहीं है कि अपनी ही ज़िंदगी लेना. दैट मीन्स उसके साथ साथ खुदा के कलाम में ये भी लिखा है कि जैसे कि मैंने पहले बताया कि he will never burden you with what you cannot bear. खुदा हमें किसी भी हालत में अकेला नहीं छोड़ता. हम उसके बच्चे हैं, वो हमारा बाप है. He would never leave us. जैसा कि फिलिप ने कहा कि वो हमें उतना ही देता है जितना हम हैंडल कर सकते हैं. So he's always there for you. If you speak to him, he would guide you in the right way. Is social media a right place to post about these things? Sometimes people can misuse your information, or like it could also form sort of like a rumor. It's better to speak to a friend. Keep your private life private. Absolutely. Not to advertise it. ये जो बातें होती हैं इनको confidential रखना बहुत ज़रूरी होता है. I think social media is definitely not the right platform to post anything about, you know, your confidential, your private life. Or it sometimes can encourage another person. Say if you're having suicidal thoughts, you post them. Somebody else could pick up from there. Absolutely, or they could yes. think, oh, somebody else is thinking that too. Maybe that's the right way to go about it. So it's never the right way. Never. जो भी हमारी ज़िंदगी में situations आती हैं, कितनी भी मुश्किल हों, they are there to strengthen us. और इसी के साथ back to the studio. वेलकम दोस्तों, थैंक यू इंटरनेशनल टीम. बहुत ही खूबसूरत बातें की और यकीनन हमारे दोस्तों ने भी सीखी और हमने भी सीखी और वो सब हम सब की रहनुमाई का बायस बनी. जी मारिया, और हमने हमारा आज का टॉपिक जो था वो था सुसाइड एस्केप रूट और द ओनली वे लेफ्ट. ना तो ये एस्केप रूट है और ना ही एक आखिरी रास्ता है जहाँ जिस पे हमें चलना है. हमने पूरे प्रोग्राम में यही सीखा है. और अगर देखा जाए गम मुसीबतों की बात जो कि हम शुरू से कर रहे हैं, हमने इंटरनेशनल टीम से भी सीखा है, तो क्या सिर्फ ये चीज़ें हमारी ज़िंदगी का फैसला कर सकती हैं? नहीं, बल्कि आगे बहुत कुछ है. अगर देखें तो नबियों ने मुसीबतें सही हैं, रसूलों ने सही हैं, तो हमें देखना यह है कि क्या उन्होंने सुसाइड कमिट किया? नहीं, बल्कि पौलुस रसूल की रहनुमाई में कि वो कहते हैं कि मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका. हमें इस कुश्ती को लड़ना है और इसमें अपने उस मेडल को हासिल करना है. बहुत अच्छी बात है. थैंक यू सो मच दोस्तों, आप सबने बड़ी रहनुमाई की और थैंक यू सो मच कि आप हमारे साथ बने रहे. तो यकीन जाने कि ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पर हम भी बहुत कुछ सीखते हैं. इससे पहले कि हम आपके लिए रखें, आपकी खिदमत में रखें, उससे पहले हम बहुत कुछ सीखते हैं ताकि इसको अच्छी तरह पूरी ज़िम्मेदारी से आपकी खिदमत में रख सकें. तो वही बात है, यीशु मसीह में हमें हमेशा की ज़िंदगी मिलती है. जब हम यीशु मसीह को पहन लेते हैं, यीशु मसीह के खून से धुल जाते हैं, यीशु मसीह की कुर्बत में आ जाते हैं, खुदा की कुर्बत में आ जाते हैं, तो यकीन जाने के जितनी मुश्किलात आपकी ज़िंदगी में क्यों ना हो, आपको उन सारी मुश्किलात से लड़ने के लिए एक बड़ी अच्छी कुव्वत मिल जाएगी. तो आपने हमेशा लड़ना है ऐसी मुश्किलात से, आपने हमेशा लड़ाई करनी है, फाइट करनी है, ऐसी लानतों से बचना है, क्योंकि यही हमारी ज़िंदगी का असूल है कि हम हमेशा हर कदम पर साबित कदम रहें और खुदा की रहनुमाई में चलते रहें. थैंक यू सो मच कि आपने पिछले सारे 30 मिनट हमारा साथ दिया. हम फिर से अगले टॉपिक में एक अच्छे से टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे. और तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, पूरे दिल से को ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, क्योंकि आपकी सपोर्ट के बगैर ये शो करना हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है. जब आप इतनी सपोर्ट करते हैं, इतनी मोहब्बत करते हैं, तो हमारे हौसले बुलंद होते हैं. और जब हमारे हौसले बुलंद होते हैं तो हमारा पूरे दिल से दिल करता है कि हम अच्छे अच्छे टॉपिक्स को खुद भी सीखें और आपके सीखने का भी वसीला बने. सो हमारी सारी इन्फो बार आपकी स्क्रीन पर आ रही है. यूट्यूब पे हमारे पेज को फॉलो करें, फेसबुक के पेज को फॉलो करें, इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें. और अगर आप कोई चाहते हैं कि कोई ऐसा टॉपिक जो हम अपने शो में ऐड करें तो ज़रूर हमें बताएं. हम यकीनन आने वाले शोज़ में उस टॉपिक को भी ऐड करेंगे. आपसे मिलेंगे आप ही के अगले शो में, जिसका नाम है पूरे दिल से.